السلام عليكم، سب خیریت سے ہوں گے انشاءاللہ. ایک ویڈیو ملی مجھے آج، تھوڑا سا ویڈیو میں آپ لوگوں نے شیئر کروں گا، اور وہ ہے کہ ایک ٹائیگر ہے، ٹائیگر ایک ہرن کے بچے کو کیسے کرتے ہیں، کیسے پالتا ہے. ہار جانور ہے، ہار انسان کو کبھی نہیں چھوڑتا، جانور کو بھی کھاتا ہے. تو ہر چیز کے دل ہوتا ہے، دل بھی اللہ نے انسان کو بہت نرم دیا ہے، انسان کو نرم دیا ہے اور سخت بھی دیا ہے. اور جانور کو دیکھو، ٹائیگر کو، خاص کر ٹائیگر کو، میں کچھ نہیں دوں گی. میرے خیال سے چاہیں عرضی ہے، عرضی وقت ہے کہ بس عبادت کرو، اللہ سے دعا مانگو، خیریت ہے، خیریت کی مانگو، اور خیال اپنے آپ میں. بس یہی بھائی، انسان کو اور جن کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، بس انسان کو، انسان کو، جن کو الگ عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، تمام الگ کے لیے کروں. تو اللہ کی بات کیوں نہ کریں، سب کو دیا، اور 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 دی